खुश आमदीद। आज हम एक ऐसी दास्तान में कदम रखने वाले हैं जिसके अंदर मुतज़ाद दुनियाओं की एक कमाल कहानी छुपी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अपने लेजेंडरी शहर लाहौर की। ये सिर्फ ईंटों, पुरानी इमारतों या सड़कों का नाम नहीं है, बल्कि यहाँ तारीख, ताकत और एक भरपूर अवामी जिंदगी का ऐसा ज़बरदस्त इम्तिजाज देखने को मिलता है जो वाकई बेमिसाल है। तो चलिए बिना किसी ताखीर के सीधा मौजू की तरफ आते हैं। वो मशहूर ज़माना पंजाबी कहावत तो सभी ने सुन रखी है ना, कि जिन्हें लाहौर नहीं तकिया औते जम्या ही नहीं। ये कोई आम सा जुमला नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान के सकाफती दिल के तौर पर इस शहर की इस अहमियत को बताता है जिसे कोई जुटला नहीं सकता। सदियों से ये शहर लोगों की तवज्जो का मरकज रहा है, और सच्ची बात तो ये है कि इसकी ये कशिश आज भी बिल्कुल वैसी ही बरकरार है। आज के इस जायजे में हम तेजी से कुछ अहम मकामात का सफ़र करेंगे। पाकिस्तान के दिल यानी लाहौर के इब्तिदा से लेकर शानदार शाही किला, बरतानवी दौर का शहरी विजन, एचएसएन कॉलेज का तारीखी किरदार और फिर सीधा हमारी पुर-रौनक फूड स्ट्रीट तक। ये बज़ाहिर बिखरे हुए पहलू मिलकर लाहौर की एक दोहरी लेकिन शानदार विरासत बनाते हैं। तो आइए सबसे पहले पाकिस्तान के इस धड़कते हुए दिल पर एक नज़र डालते हैं। हमारी इस कहानी का आगाज़ आज से नहीं बल्कि सदियों पहले होता है। तारीखी रिवायात बताती हैं कि इसकी बुनियाद राजा लोहा ने रखी थी, और तब से लेकर अब तक ये शहर इस पूरे खित्ते का सबसे बड़ा सकाफती और तालीमी मरकज़ बना हुआ है। और ये शहर महज चंद 100 साल पुराना नहीं बल्कि हज़ारों सालों से आबाद है। सोचिए ज़रा, इतने तवील अरसे में कितनी ही तहजीबों ने यहाँ अपने कदम जमाए होंगे। इसी शानदार और मजबूत पसे मंज़र ने दरअसल वो बुनियाद तैयार की जिस पर बाद में आने वाले शहंशाहों ने अपना अजीम-उश-शान फ़न्ने तामीर खड़ा किया। ये वो ज़मीन है जिस पर वक्त के ताकतवर तरीन हुक्मरानों ने अपनी सल्तनतों का ताज सजाया। और जब बात ताकत की होती है तो दूसरा अहम हिस्सा सामने आता है, अजीम शाही कला। ये वो तारीखी निशान है जो बेपनाह ताकत और बेतहाशा दौलत की एक हतमी अलामत है। ये कोई मामूली इमारत नहीं बल्कि इक़्तिदार का एक ऐसा नाकाबिले तस्खीर गढ़ है जिसकी दीवारों ने कई सल्तनतों का उरूज और ज़वाल देखा है। अब ज़रा देखते हैं कि ये किला वक्त के साथ साथ कैसा बदलता रहा। 11वीं सदी में इसकी शुरुआत महज गारे और कच्ची ईंटों से हुई। फिर 1566 में शहंशाह अकबर ने इसे पक्की ईंटों की मजबूत फसील में बदल दिया। आगे चलकर 1628 से 1645 तक के अरसे में शाहजहां ने इसमें संगे मरमर के वो शानदार इजाफे किए जो आज भी हैरान कर देते हैं। 1799 में ये महाराजा रंजीत सिंह की हुकूमत का मरकज़ बना, और फिर 1849 में यहाँ बरतानवी दौर शुरू हो गया। यानी हर हुक्मरान ने इस किले पर अपनी ताकत की एक अलग और गहरी छाप छोड़ी। किले के अंदर जाएं तो शीश महल या पैलेस ऑफ मिरर्स अपनी मिसाल आप है। 1631-32 में शाहजहां के दौर में बनने वाला ये महल सफ़ेद संगमरमर और इंतहाई पेचीदा शीशाकारी से सजा हुआ है, जिसे आईनाकारी कहा जाता है। कमाल की बात यह है कि ये जगह इंतहाई महदूद थी। इसे सिर्फ शाही खानदान और उनके बहुत करीबी मशीरों के लिए तामीर किया गया था। ये उस दौर की बेपनाह ताकत और आम लोगों से दूरी का एक बहुत वाज़ेह सबूत है। और ज़रा इस हिंसे पर गौर करें, 9 लाख शीश महल के बिल्कुल साथ वो खमदार छत वाला मशहूर 9 लखा पवेलियन मौजूद है। उसकी तामीर पर इस ज़माने में 9 लाख रुपए की खतीर रकम खर्च हुई थी, जिसकी वजह से उसका नाम ही 9 लखा पड़ गया। इस एक बात से ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उस दौर के हुक्मरानों की दौलत और शाहाना तर्ज़ ज़िंदगी किस कदर होश रबा था। इसके बाद हमारे जायज़े का तीसरा हिस्सा शुरू होता है, जहां बरतानवी शहरी विजन के साथ अंदाज़े हुक्मरानी बिल्कुल बदल जाता है। मुग़लों और सिखों की बादशाहतों का दौर ख़त्म होता है और बरतानवी हुक्मरान ताकत को इन बंद महलों से निकालकर एक मुनज़्ज़म, ब्यूरोक्रेटिक और शहरी मनसूबाबंदी के ज़रिए बिल्कुल नए सिरे से तरतीब देते हैं। और ये फ़र्क बहुत शानदार तरीके से इस बात को वाज़े करता है कि तर्ज़ हुक्मरानी कैसे तब्दील हुआ। एक तरफ पुराना शाही किला बंद शहर था, जिसकी गलियां अपने कुदरती अंदाज में बनी थीं, शानदार महलात थे और मुकम्मल शाही राज था। और दूसरी तरफ नया बरतानवी लाहौर था, जो मुकम्मल तौर पर एक बाकायदा शहरी डिज़ाइन, नए कवानीन और इदारा जाती निज़ाम पर खड़ा था। ये ताकत को कंट्रोल करने का एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ और जदीद तरीका था।
برطانوی دور میں پرانے شہر کے باہر جنوب اور جنوب مشرق کی طرف ایک بالکل نیا منصوبہ بند شہر بسایا گیا۔ چارلز نیپیر کے ابتدائی خاکوں اور بعد میں بیسل ایم سلیون جیسے ماہرین تعمیرات نے نئی سڑکیں، باغات اور سرکاری عمارتیں ڈیزائن کی۔ درحقیقت یہ برصغیر کی تاریخ میں بہترین شہری منصوبہ بندی کی ایک شاندار مثال تھی جس نے جدید لاہور کی بنیاد رکھی۔ چوتھا حصہ، ایچیسن کالج کا استحقاق۔ نئے حکمرانوں نے شہر کے نقشے کے ساتھ ساتھ سماجی اشرافیہ کا ایک نیا نظام بھی بنایا۔ ایچیسن کالج کا قیام دراصل نوآبادیاتی دور میں نئے حکمران طبقے کو ایک ادارہ جاتی شکل دینے کا ایک انتہائی سوچا سمجھا تعلیمی منصوبہ تھا۔ تاریخی دستاویزات کے مطابق 1884-85 میں اس ادارے کا خاکہ پنجاب چیف اسکول کے نام سے پیش کیا گیا۔ اس کا اصل مقصد یہ تھا کہ موظف خاندانوں کے لڑکوں کو تعلیم دی جائے تاکہ سلطنت کے لیے مقامی جاگیرداروں اور اشرافیہ کی وفاداری کو پکا کیا جا سکے۔ یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ اسے خطیر عوامی سرمایے سے باقاعدہ ایک پنجاب ایٹن کے طور پہ ڈیزائن کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے 1936 میں اس وقت کے گورنر ایمرسن کی ایک رپورٹ بڑی اہم ہے۔ انہوں نے لکھا تھا کہ یہ کالج تعداد یا تعلیم کے لحاظ سے کم اشرافیہ والے اداروں کا مقابلہ کرنے سے قاصر رہا ہے۔ یہ اقتباس ہمیں بتاتا ہے کہ تاریخی طور پر اس ادارے میں سخت تعلیمی قابلیت کے بجائے خاندانی اور اشرافیہ کے پس منظر پر زیادہ زور دیا جاتا رہا ہے۔ اسی موضوع پر ماہر بشریات روزیٹا آرمیٹیج کی 2020 کی تحقیق کچھ مزید تفصیلات بتاتی ہے۔ اس اسٹڈی میں اس اسکول کو ایلیٹ، میل نیٹ ورکنگ اور تاریخی اقربا پروری کے ایک گڑھ کے طور پر بیان کیا گیا ہے۔ ان کی ریسرچ کہتی ہے کہ پرانی اشرافیہ نئے ابھرتے ہوئے کاروباری طبقے کے مقابلے میں اپنے داخلے کے استحقاق کا سختی سے تحفظ کرتی ہے۔ خیر، یہ ایک ایسا سماجی مطالعہ ہے جو طاقت اور استحقاق کے اداروں کے کام کرنے کے طریقے کو سمجھنے میں بڑی مدد دیتا ہے۔ پانچواں حصہ، پر رونق فوڈ اسٹریٹ۔ اب ذرا اقتدار اور اشرافیہ کی ان بند راہداریوں سے باہر نکلتے ہیں۔ اس جائزے کا رخ اب عام لوگوں کی ان کھلی، روشن اور زندگی کے گہما گہمی سے بھرپور جگہوں کی طرف موڑتے ہیں جو دراصل اس شہر کی اصل رونق ہے۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں مشہور زمانہ فوڈ اسٹریٹ کی۔ یہ جگہ ثقافتی اور حصی اعتبار سے ایک کمال کا تجربہ ہے۔ کوکوز ڈین اور حویلی جیسے ریسٹورانٹس ہوں، مدھم روشنیاں، روایتی میوزک کی دھنیں یا پھر وائلن، بانسری اور ڈھول بجاتے ہوئے اسٹریٹ پرفارمرز، یہ سب مل کر ایک جادوئی سا ماحول بناتے ہیں۔ یہ جگہ کھانے کے شوقین افراد کے لیے واقعی کسی جنت سے کم نہیں۔ ویسے اس کلچر کی شروعات 1950 کی دہائی میں مقامی اسٹال سے ہوئی تھی اور پھر 2012 میں اسے باقاعدہ قلعے اور بادشاہی مسجد کے پاس منتقل کر کے صرف پیدل چلنے والوں کے لیے مخصوص کر دیا گیا۔ تو یہاں سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ یہ کوئی عام روایتی بازار نہیں ہے، بلکہ عام لوگوں کے لیے یہ ایک ایسی پر رونق اور زندہ جگہ ہے جو براہ راست بادشاہی مسجد اور شاہی قلعے کے سائے میں موجود ہے۔ یہ اس بات کی کتنی زبردست علامت ہے کہ کس طرح عوام کا یہ ہجوم قدیم مطلق العنان طاقت کی ان عظیم الشان عمارتوں کے بالکل پہلو میں اپنی جگہ، اپنی ثقافت اور اپنی شناخت کو کتنی مضبوطی سے منا رہا ہے۔ چھٹا اور آخری حصہ، لاہور کی دوہری وراثت۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اس گفتگو کے تمام اہم پہلوؤں کو ایک ساتھ جوڑیں اور اپنے اس معلوماتی جائزے کو اس کے منطقی اور حتمی نتیجے کی طرف لے جائیں۔ اب اس پوری کہانی میں جو چیز واقعی سب سے زیادہ دلچسپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ لاہور ایک ایسا شہر بن چکا ہے جہاں ایک ہی آسمان کے نیچے انتہائی مخصوص اشرافیہ کا استحقاق اور عوامی زندگی کی بے پناہ رونق ایک ساتھ دھڑکتی ہیں۔ اقتدار کے مضبوط قلعے، نوآبادیاتی دور کی حکومتی عمارتیں اور دوسری جانب عوام کے کہکہوں اور کھانوں کی خوشبوؤں سے مہکتی ہوئی سڑکیں، یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور مل کر اس شہر کے ایک بہت ہی منفرد اور دوہرے کردار کو بناتے ہیں۔ اور بالکل اسی مقام پر پہنچ کر ذہن میں ایک بہت ہی گہرا سوال پیدا ہوتا ہے، کیا لاہور کی اصل شناخت اس کے ان مخصوص تاریخی اداروں اور شاہی محلات میں چھپی ہے یا پھر اس کے عام لوگوں کی ان سڑکوں پر جو ہر وقت زندگی سے بھرپور رہتی ہیں؟ دراصل یہی وہ خوبصورت اور پیچیدہ تضاد ہے جو لاہور کو واقعی لاہور بناتا ہے۔ یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہم سب کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے، کیونکہ شاید اسی الجھن میں اس شاندار شہر کی اصل روح کا جواب موجود ہے۔ ہمارے ساتھ اس دلچسپ جائزے کا حصہ بننے کے لیے بہت شکریہ۔